अस्सलाम वालेकुम, मैं सुना मेज़बान चौधरी परवेज़ डडियाल, कश्मीर न्यूज़। नाज़रीन, मैं आज मौजूद है मरकज़ आले सुन्नत जनाब इतना मौजूद हाँ। मरकज़ आले सुन्नत ने सदर मलक जमील साहब हमारे मौजूद है। तो यह समान जरा लोड आना पे जनाब, इस सैलाब जदगान वास्तव समान लोड आना पे। इन्हें तो कैंप लाया सी, तो माशाल्लाह जनाब अल्लाह ताला इन्हें की अजर दे, इन्हें बड़ी मेहनत की है। तो अज समान लोड आना पे, तो हूँ जासन अगले इलाके जिथे सैलाब आया सी, तो उन्हें की जनाब तकसीम कर सन। तो हूँ इन्हें की मिले सदर मलिक जमील साहब जनाब अहले सुन्नत ने, तो तफसील में पूछने के कड़े इलाके खड़सो है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह जनाब, क्या हाल है जी? ठीक हो, खैरियत है? अल्लाह का शुक्र है जी। ये सबसे पहले मैं उन भाइयों का मैं सब उन दोस्तों का माओ बहनों का शुक्रगुजार हूँ कि जिन्होंने जैसे अपने मज़लूम और बेकस भाइयों की जो सैलाब से मुतासर हुए हैं उनकी मदद के लिए हम पर बेइतमाद किया। और ये जो आपके सामने जो गाड़ी है लोड हो रही है, इंशाल्लाह ये काफ़िला हमारा जो है ये डेरा इस्माइल खान की तरफ रवाना होगा। तो इंशाल्लाह वहाँ हम कोशिश करेंगे कि मुस्तकीन को जो है उनको हम ये सामान को पहुँचा सकें। और जिन अबाब के तावन से ये माल सामान हमें दिया गया है, इंशाल्लाह हम उनके इंतमाद पर पूरा उतरेंगे। मेरे साथ इस वक्त तारीख लब्बैक के अमीर जनाब फैसल मुश्ताक साहब भी तशरीफ़ रमा है, इनकी भी बड़ी काविशें हैं इनकी कोशिशों से और तारीख के दोस्तों के तावन से। और यहाँ मैं एक शख्सियत का जिक्र करना चाहता हूँ, वो हमारे भाई हैं अपने जो इतफाक़ साहब हैं, इस मसले में उनका भी बड़ा किरदार है कि वो उन्हें बहुत तामन किया इस मसले पर अपने उनको भाइयों के लिए। जी नाजरीन हमारे नाल मौजूद है जनाब चौधरी इतफाक साहब मौजूद है जनाब, इन्हें भी बड़ी हेल्प की इन्हें सैलाब जदगान वास्तव जनाब। तो अल्लाह ताला इन्हें की अजर दे, तफसील इन्हें की मिले कि इस समान ने हवाले ना। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, क्या हाल जी? ठीक हो, खैरियत है? अल्लाह पाक करे, शुक्र मालिक। अच्छा, ये दसो जरा कि तुम आवाम की क्या पैगाम देना चाहते हो? अवाम की पैगाम है कि सब लोग जरा सैलाब जदगानी खुद दिल खोली तो मदद करें, इस मुश्किल घड़ी उन्हें की जरूरत है मदद नहीं, सब लोग बेसारो समान बैठे हुए रोडों पर। जी नाजरीन हमारे नाल मौजूद है जनाब तारीख लब्बैक ने जनाब अमीर चौधरी फैसल मुश्ताक साहब जनाब तहसील डडियाल, तो हमारे नाल मौजूद है। तफसील इन्हें की मिले कि ये भी इन्हें भी बड़ी हेल्प की है सैलाब जदगान वास्तव, पहले भी समान खड़े ने तो हूँ इतना मौजूद है। औज़ुबिल्लाह मिन शैतान रजीम, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, लब्बैक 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 या रसूलल्लाह, ताजदार ख़त्म नबूवत, जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। मैं सबसे पहले कश्मीर न्यूज़ वालों का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने हमेशा तारीख लब्बैक की जहाँ भी ज़रूरत पड़ी उन्होंने कवरेज दी, इसका मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ। इसके बाद मैं शुक्रिया अदा करूँगा तारीख लब्बैक के तमाम कारकुनों का जिन्होंने हमेशा कोशिश की कि बढ़ चढ़ कर इस अमदादी कैंप जहाँ भी लगे उन्हें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। हमारा पहला कैंप जो लगा था अल्हम्दुलिल्लाह, वहाँ से हमने तकरीबन 10.5 लाख रुपए का जो अमदादी सामान था वो स्वात और नौशेरा भेजा है। अल्हम्दुलिल्लाह आज का ये कैंप जो सरपरस्त आला तारीख लब्बैक अलहाज मलिक जमील साहब की ज़ेर निगरानी लगा था, आज उन्होंने भी अल्हम्दुलिल्लाह मेरे ख्याल में 15 से 20 लाख रुपए का जो सामान है वह डेरा गाजी खान अपनी सरपरस्ती में भेज रहे हैं।
ناظرین ٹرک جناب بالکل لوڈ ہو چکا جناب تو ناظرین ہوں اصا سفر جاری رکھ سن تو جتھا جتھا اصا جاسا تسان کی نال نال دسنے رہ سن شکریہ ادا کرتا ہوں ڈڈیال آزاد کشمیر کے ان تمام بھائیوں کا بالخصوص فرینڈ ویلفیئر اور اس کے سربراہ جناب اتفاق بھائی تحریک لبیک پاکستان ڈڈیال جماعت اہل سنت اور میلاد یوتھ ونگ کے جو بھائی بالخصوص جناب محترم ملک جمیل صاحب اور ان کے صاحبزادے جناب ملک آصف صاحب اور جتنے برادران وہاں سے تشریف لائے ہیں میں تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اتنا دور کا سفر کر کے یہ آج ڈیرہ اسماعیل خان سیلاب متاثرین کا راشن لائے ہیں۔ الحمدللہ تقریباً 220 گھرانوں کا بڑا بہترین پیکٹ تیار کر کے یہ راشن پہنچائے ہیں۔ ابھی یہ انشاءاللہ لے کے جائیں گے تحصیل کلاچی روڑی جہاں بہت زیادہ گر چکے ہیں سیلاب کے متاثرین ہیں، تو انشاءاللہ وہاں پر یہ اپنے ہاتھوں تقسیم کریں گے اور ان کے لیے دعائیں دیں گے۔ میں بھی دعا دیتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ تحریک لبیک پاکستان ڈڈیال اور فرینڈ ویلفیئر تمام دوستوں کے اللہ تبارک و تعالیٰ وہاں کے کارکنان کا جو جنہوں نے محنت کی اللہ پاک ان کو دنیا اور آخرت کے اجر و ثواب عطا فرمائے، بلکہ یہ محنت ہے یہ کاوش قبول و منظور فرمائے اور رب الجلال ہمارے پاکستان اہلِ پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد، تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد، من سب نبی فقتلوا، من سب نبی فقتلوا۔ ایک دعا کر لیتے ہیں، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی سیدنا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یا باری تعالی ہمارے دوست احباب نے جس محنت سے وہاں کیمپ لگا کے راشن جمع کیا اور پھر یہ کٹن سفر دور کا کر کے اب پہنچے ہیں آرام کے نیچے اور یہ آگے سیلاب کے متاثرین علاقے میں جا رہے ہیں، تو ان کی محنتیں دیکھ رہے ہیں مولا، تو ان سے راضی ہو جا، ان کے گھر مال اولاد میں خیر و برکت عطا فرما، یا اللہ ان کے مشکلات آسان فرما، ہر طرح کے مصائب و آلام سے محفوظ فرما، اور رب ذوالجلال یہ محنت ان کے لیے بخشش کا سامان بنا، اور یا اللہ ان کے گھروں کی حفاظت فرما، یا اللہ ہمارے تمام قاری صاحبان انہوں نے محنت کی ہیں، علماء نے کی ہیں، ملک جمیل صاحب اور ان کے دوستوں نے، مولا تمام کو یا اللہ اس پر پورا پورا اجر و ثواب عطا فرما۔ اللہم افتح لنا ابواب الخیر واختم لنا بالخیر واجعل عواقب کل امورنا بالخیر، وصلی اللہ تعالی علی حبیب محمد۔روڈ بند ہے اس وجہ سے اصل قافلہ ہی کھلتے یا گڈیاں سن کھلتی ہوئی، پانی آیا نا سیلاب نا تو اس کی وجہ سے پل ہی ٹوٹی، اس کی وجہ سے روڈ بند ہے، اس مارے اصل بھی کھلتے ہیں باقی گڈیاں کھلتی ہیں پیچھا سکے۔ تکی سکنے ناظرین سیلاب کی وجہ سے پولیاں ٹوٹی گئی ہیں، روڈ ٹوٹی گئے، بڑے مشکلات ہے جناب اس علاقے نے، اتکو پانی اجے بھی بند کو نہیں ہوا، سیلاب آیا سی کافی دن، سیلاب نے ایریا تھی دسنے تکی سکنے ناظرین پانی کتنا ہے، پانی رکھتے روڈ نہیں حالت تکی سکنے تکی سکنے، عوام کٹھی ہوئی ہوئی تو پانی نے بڑی مشکل ہے، پانی پینے واسطے پانی لبنا اس علاقے میں، اتنا سیلاب ہی بڑا آیا، بڑے مشکلات ان لوگوں نے، نال تکو سیلاب سامنے سامنے پانی تکو جناب کتنا سیلاب آیا،
ساتھ ادویات پورا پیکج تقریباً اس کی کل مالیت بنتی ہے 21 لاکھ، اور تحریک لبیک ڈڈیال بالکل خصوص فرینڈ ویلفیئر سینٹر میلاد یوتھ ونگ جماعت اہل سنت ڈڈیال کی طرف سے یہ امدادی سلاب زدگان کے لیے امداد لائی گئی ہے. اللہ تعالیٰ جنہوں نے بھی دیا اللہ تعالیٰ تمام کا دیا اپنی برگاہ لمحِ ازل میں شرط قبولیت عطا فرمائے اور تمام کی پریشانیاں دکھ تکلیفوں کو دور فرمائے، اور جنہوں نے جس مقصد کے لیے دیا اللہ تعالیٰ تمام کے مقاصد کو پورا فرمائے.